नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और चंद खबरें, बहुत अहम खबरें। पहली बात तो ये है कि चौधरी सालिक जो शुजात हुसैन साहब के साहबजादे लंदन में नवाज शरीफ साहब को मिले। उसके बाद पहली खबर आई और वो हमारे दोस्त लंदन में सहाफ़ी हैं, उन्होंने खबर दी जी कि चौधरी शुजात हुसैन ने यकीन दिलाया चौधरी सालिक के थ्रू कि 6 बंदे हमारे आपके साथ पंजाब में मिलने को तैयार हैं। 6 बंदे का मतलब पंजाब गवर्नमेंट गई। फिर उन साहब ने, हमारे दोस्त जो कि अच्छे खासे जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने ट्वीट किया और फिर उसके बाद वो ट्वीट डिलीट कर दी गई। हमारे दोस्त ने वो ट्वीट डिलीट कर दी। फिर उसके बाद चौधरी सालिक का एक बयान आ गया जिसमें कहा गया कि मैंने तो कोई ऐसी बात नहीं की 6 सीटों वाली, मैं तो बहुत ही सादा सा आदमी हूँ। तो ये क्या चक्कर हो रही है? दूसरी बात ये, काफ लीग डबल गेम खेल रही है। जाहिर है इन्होंने कुछ जल्दबाजियों से सबक सीखा है, तो ये भी डबल गेम खेल रहे हैं। एक तरफ मोहन इलाही साहब फरमा रहे हैं कि जनाब इमरान खान के लिए खून का आखिरी कतरा भी बहा देंगे। दूसरी जानब चौधरी शुजात एंड कंपनी जो है वो कुछ और डील करने के चक्कर में है। और इस सारे अमल में क्या ये नवाज शरीफ के साथ सिंसियर हैं? क्या ये इमरान खान के साथ सिंसियर हैं? क्या ये डेमोक्रेसी के साथ सिंसियर हैं? क्या ये पंजाब के अवाम के साथ सिंसियर हैं? ये आप सब की खाम ख्याली है। ये सिर्फ अपनी ज़ात के हवाले से सिंसियर लोग हैं और अपने सियासत को मफादात के लिए इस्तेमाल करते हैं, पैसा बनाते हैं। और ये अभी आपको द न्यूज़ में एक खबर छपी है, वो मैंने ट्वीट भी किया, अगर मौका मिले तो आप देख लीजिएगा। अजीब व गरीब खबर है कि पंजाब में जब तक परवेज़ इलाही साहब वज़ीर आला नहीं बने थे, पंजाब का बजट देखते हुए उसमें टोटल 164 तरक्याती स्कीमें पंजाब में खुली थी। उस्मान बुज़दार साहब के ज़माने में या हमजा शहबाज के, और उसके लिए 9 बिलियन का बजट दिया गया था। अब चूँकि परवेज़ इलाही साहब हैं तो अब उन्होंने पंजाब के बजट को पहले 54 बिलियन और फिर 100 बिलियन कर दिया है। और ये सारे मतलब इसमें गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, हाफिजाबाद, वज़ीराबाद डिस्ट्रिक्ट भी बनवा दिया है। और ये सारे आपस में ही खाते तकसीम हो रहे हैं और ये बहुत बड़ी रकम है। ये असल में पॉलिटिक्स का मसला है जिसके लिए ये सारे लोग उस मौके का इंतज़ार करते हैं कि जब सारी पार्टियां फंसी हों और काफ लीग जो है वो अपना परचम लेकर निकले। तो अभी ये बेशक नवाज शरीफ के साथ मिल जाए या इमरान खान के साथ, ये इनका मतमा नज़र है ही नहीं। इनका मतमा नज़र कुछ और ही है और हमें क्लियर होना चाहिए। तो वो लोग जो कहते हैं कि मोहन इलाही और परवेज़ इलाही जमहूरियत के बहुत बड़े दाई हो गए हैं और नए पाकिस्तान के साथी हो गए, वो भी बेवकूफ़ी कर रहे हैं। जो लोग ये समझते हैं कि वो नवाज शरीफ के साथ मिल गए हैं और तब्दीली का सत्यानाश करने लगे हैं, वो भी गलत समझ रहे हैं। इनको ना नवाज शरीफ से, ना जमहूरियत से, ना पंजाब से, ना इमरान खान से कोई गर्ज है। इनके अपने ही मसाइल हैं और वो ज़ाती मसाइल जो हैं इनकी तजौरियों पर ख़त्म होते हैं, तजौरियों से शुरू होते हैं। ये तो मामला है। अब वो जो नवाज शरीफ साहब ने से जो मुलाकात हुई है उसका कुछ अहवाल पता चला है, वो अहवाल आपके साथ शेयर करना है। दूसरी जानिब नवाज शरीफ साहब ने लिस्टें मंगवा ली हैं और ये कुछ लोग समझ रहे हैं कि जिन लोगों को नवाज शरीफ साहब ने इंतकाम का निशाना बनाना है, जिन लोगों ने नवाज शरीफ के साथ बुरा सलूक किया था, उनकी लिस्टें मंगवा ली हैं और बड़े बोलाए बोलाए लोग फिर रहे हैं। तो ऐसी बात नहीं है। नवाज शरीफ अब जो है टिकटों के फैसले करने लगे हैं और आपने कुछ दिनों से देखा है नवाज शरीफ ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं। अक्सर को बयान दे रहे होते हैं इमरान खान के ख़िलाफ़ और कभी कोई प्रेस टॉक कर रहे होते हैं। मुलाकातें तो हो रही हैं लेकिन वो मंजर आम पर नहीं आ रही थी। इससे 2-3 चीज़ों का पता चलता है। एक तो मियाँ साहब वापसी की तैयारियां कर रहे हैं। दूसरी बात ये है कि अब उनके साथ जो कुछ हुआ गया है उसको मकाफात अमल में तब्दील करना है और फिर वो उन्होंने पार्टी पर अपनी गिरफ्त मजबूत करनी है। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म हैं लेकिन वो कुछ समझ नहीं आ रही। शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म है, इस्टेब्लिशमेंट वज़ीर आज़म है, इसहाक डार वज़ीर आज़म है, फैसले लंदन में हो रहे हैं। तो फिर अगर लंदन में ही फैसले हो रहे हैं तो फिर जो लंदन वाले शख्स को सामने लाया जाए। इसी हवाले से एक और ख़बर, इमरान खान साहब ने कल कुछ लोगों से मुलाकात की, उसमें फरमाया कि जनरल बाजवा मुझे बार बार कहते थे अगली बारी नून लीग की है।
اور پھر اپنا وہی والا قصہ رونا رویا کہ عثمان بزدار جو ہیں وہ ان کو پسند نہیں تھے، وہ علیم خان کو لگانا چاہتے تھے، اور یہ جو ہے ہمارے خلاف جنہوں نے کانسپریسی کی وہ میر جعفر، میر غدار وغیرہ تھے، میر جعفر میر صادق تھے، میر غدار کے تو وہ جو ہے خان صاحب جنرل باجوہ کو کیوں الزام دے رہے ہیں، اور کیا اگلی باری نون لیگ کی ہے؟ اس پہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگلی باری کا تو پتہ نہیں ہے الیکشن میں کیا ہوتا ہے، لیکن خان صاحب کو یہ بات کرتے ہوئے یہ سوچ لینا چاہیے تھا کہ جو باری ان کو ملی ہے، وہ ملی تھی، وہ بنیادی طور پر نون لیگ کی باری تھی۔ جب پنجاب میں انہوں نے حکومت کی تھی، جب انہوں نے ڈیلیور کیا تھا، اور پی کے ایل آئی، سڑکیں، ایئرپورٹ، اس طرح کے کارنامے کیے تھے، تو وہ ان کی باری بنتی تھی۔ لیکن خان صاحب نے ایک اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر ان کی باری جو ہے وہ چھین لی تھی، اور اب خان صاحب کو یہ خطرہ ہے کہ اگلی باری دوبارہ نون لیگ کی، تو وہ نہیں، جنرل باجوہ کی اس بات پہ ضرور اعتراض ہے کہ اگلی باری نون لیگ کی ہے، لیکن کبھی خان صاحب نے جنرل باجوہ سے ملاقات کی ہوتی ہوگی، کبھی یہ بات کی ہے کہ جو پچھلی باری تھی وہ کس کی تھی، کس کا حق مارا گیا تھا، کس کے جو ووٹ لوٹے گئے تھے، کس کے جو کارکنوں کو ڈرایا دھمکایا گیا تھا، کہاں کہاں ڈی آر وہ جو ہے آر ٹی ایس بیٹھا تھا، کن کن امیدواروں کو نااہل کروایا گیا تھا، ان کے بارے میں خان صاحب کبھی سوچتے ہی نہیں ہے۔ ایک طرح کا بیانیہ، دیکھیے کس قدر بزدل شخص ہے یہ عمران خان، یہ ایک ہی آج تک جو آدمی اپوزیشن لیڈر رہا ہو، اور پھر وزیر اعظم رہا ہو، پھر وزیر اعظم کے بعد پھر اسمبلیاں توڑ دی گئیں، اور اسمبلیاں سے باہر آ گئے، اور ہر جلسہ ان کا دکھایا جا رہا ہے، اور وہ ان کو مین سٹریم میں رکھا جا رہا ہے۔ آج تک کبھی کسی نے سوال نہیں پوچھا کہ آپ نے صحافیوں کو انٹرویو کیوں نہیں دیا۔ ون وے کمیونیکیشن کرتے ہیں تاکہ کوئی سوال نہ کر سکے، مطلب وہ پوڈ کاسٹ کریں گے، اور ولاگر سے ملیں گے، اپنے پسندیدہ چند صحافیوں سے ملیں گے، لیکن جو اصل صحافی ہیں آج تک 4 سال دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوا، 4 سال گزر گئے، آپ نے وزارت عظمیٰ کے، پھر اس کے بعد بھی اب سال ہونے والا ہے، ایک دفعہ صحافیوں کے ساتھ ملاقات نہیں کی، اس لیے کہ وہ سوال کرتے ہیں، اور سوال خان صاحب کو پسند نہیں ہے۔ ایک ہلکی سی کوشش پشاور میں کی تھی، انہوں نے کہا چلو جی بلاؤ صحافیوں کو، 2 صحافیوں نے سوال کیے تھے، ایک ارباب یوسف سعید تھے، عارف یوسف سعید تھے اب تک کے، اور ایک طارق آفاق تھے سما ٹی وی کے، اور انہوں نے ابھی بہت سخت سوال نہیں کیے تھے کہ پیچھے سیکورٹی والے آ گئے، انہوں نے ذرا ان کو تھوڑا ڈرایا دھمکایا۔ اس کے بعد وہ 2 صحافی کبھی پریس کانفرنس میں نہیں ہے، اس کے بعد ون وے کمیونیکیشن چل رہی ہے، اور یہ ہمارا میڈیا اس ون وے کمیونیکیشن کو کہ جی خان صاحب نے یوٹیوبر سے ملاقات کر لی بڑے مزے سے چلاتا ہے۔ خیر، اب آنے والے دنوں میں لگتا یہ ہے کہ پنجاب کی حکومت میں ایک طرف یہ لالچ دیا جا رہا ہے شریف فیملی کو کہ آپ پرویز الہی جو سالک صاحب کے ہیں کہ پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ رہنے دیں، اور ہم آپ کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہیں، کیونکہ انیویٹیبل ہے پنجاب کی حکومت کا جانا، اس نے جانا ہی ہے، اور پھر پرویز الہی آپ کا کینڈیڈیٹ ہو جائے گا، خادم ہے۔ لیکن مسئلہ وہ ان کے اپنے کھانچوں کا ہے۔ نواز شریف وغیرہ کمپرومائز میں آ کے یہ غلطی کر لیں گے، پی ایم ایل این نہیں کرنی چاہیے، اپنے کینڈیڈیٹ کو سامنے لانا چاہیے، اس لیے کہ ان کے ساتھ وہی ہوگا کہ جب انہوں نے 20 نشستوں پر تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کیا تھا اور منہ کی کھائی تھی، تو وہ بات بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ تو اس پہ اپنا کینڈیڈیٹ لائیں، حمزہ شہباز نہیں لاتے، ملک احمد خان ہیں، کوئی اور ہیں، ان کو لے آئیں، لیکن اپنا کینڈیڈیٹ لانا چاہیے، اپنی سیاست کو بچانا چاہیے، ورنہ ریاست بچاتے بچاتے یہ خود پارٹی ختم ہو جائے گی۔ اور پنجاب میں اب تبدیلی ہوگی، ان کی خواہش یہ ہے کہ تبدیلی ہمارے حق میں ہی ہو، یعنی ادھر جائیں تب بھی وزیر اعلیٰ پرویز الہی ہوں، ادھر جائیں تب بھی وزیر اعلیٰ پرویز الہی ہوں، جو ایک خام خیالی بیچی گئی تھی کہ ان کے خاندان میں اختلافات ہو گئے ہیں، بڑے معاملات خراب ہو گئے ہیں، مار پٹائی تک نوبت آ گئی، وہ ساری باتیں غلط تھیں۔ بالکل یکجہتی، ایکا، اتحاد، اتفاق موجود ہے اس وقت تک جب تک ترقیاتی بجٹ ان کو مل رہا ہے، میسر ہو رہا ہے، وہ 100 بلین تک
پہنچ گیا ہوا ہے. تو معاملات کافی زیادہ ان کی حق میں جا رہے ہیں، لیکن یہ جمہوریت کے لیے کوئی اچھا خوشکن اقدام نہیں ہے. نواز شریف کی واپسی، اب جو ان کی گفتگو ہے، جو لہجہ ہے، اس سے لگ رہا ہے کہ نواز شریف کی واپسی اب زیادہ دور نہیں ہے، اور وہ اگر دسمبر میں نہیں تو جنوری میں آئیں گے. کیا اس سے پہلے، یہ مشروط ہے نا، پنجاب میں حکومت تبدیل ہوگی، جو سیف سائیڈ ہے اس کے مطابق تو پنجاب میں حکومت تبدیل ہونے کے بعد ہی نواز شریف کو واپس آنا چاہیے. اور ایک خبر جو اڑتی سنی ہے، ظاہر ہے ابھی کوئی بہت باوثوق خبریں نہیں ہیں، وہ یہ ہے کہ نواز شریف نے فیصلہ کیا کہ وہ لاہور نہیں اتریں گے، کراچی نہیں اتریں گے، کے پی کے کوئٹہ نہیں اتریں گے، وہ اسلام آباد اتریں گے. اور اسلام آباد لندن سے جب واپس آئیں گے، اور پھر ایک جی ٹی روڈ کا سفر اور ہوگا جو بنیادی طور پر اسلام آباد سے لاہور تک کا ہوگا، اور اس کے درمیان پنجاب حکومت کی اور اس ملک کی کایا پلٹ جائے گی. یہ خبریں ہم سن رہے ہیں، یہ پلان اچھا ہے، لیٹس سی اس پہ کتنا عمل ہوتا ہے. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.